चूहे की तरह भागा है पाकिस्तान से चूहा, चूहे की तरह भागा है पाकिस्तान से चूहा। जनरल सैयद परवेज मुशर्रफ किधर है वो? आ गया ना? समझते हैं चूहा क्या होता है? तुम दबा के भाग जाता है। और उसके अकाउंट्स चेक करवाएं, पैसे किधर से आ रहे हैं। अभी हामिद मीर साहब की एक वीडियो देख रहा था ट्विटर पर परवेज़ मुशर्रफ के बारे में, जो उन्होंने बकवास की है। ज़रा आप भी उनकी बात सुनिएगा कि एक सहाफ़ी किस तरह से इस तरह से ज़बान इस्तेमाल करता है। किसी भी, चाहे आपके पास इख्तिलाफ़ात हो, लेकिन एक सहाफ़ी होने के नाते आपको कोई हक़ नहीं बनता कि किसी के ऊपर आप इस तरह के अल्फाज जो इस्तेमाल करें। ये इतने बड़े पाकिस्तान में इनका नाम है, लेकिन ये एक नंबर के झूठे इंसान हैं। जब इनको गोली लगी थी, इन्होंने भी बाहर वही, जैसे अभी जो असद तोड़ के ऊपर आप ये जो इतना जज्बाती जो है ना, कुछ नाम निहात हमारे सहाफ़ी बरादरी जो है ना इकट्ठी हुई थी, उसमें हाजिर साहबा भी आई थी, जो कि मुफ्त में पाकिस्तान के टैक्स से हज करने गई थी नवाज शरीफ के साथ। तो ये सारे वही थे जो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ और फ़ौज ISI के ख़िलाफ़ बकवास करते रहते हैं। तो इनको तो मौका चाहिए होता है। और जो जिस रिपोर्टर की बात कर रहे हैं, इस रिपोर्टर को तो मैं जानता नहीं, पता नहीं कौन से रिपोर्टर हैं, ये जियो के थे या कौन से थे। तो उनके ऊपर भी थोड़ा सा बात करेंगे। लेकिन ये हामिद मीर की ज़रा बोंगी सुन लीजिएगा कि किस तरह से इन्होंने बोंगी मारी है मुशर्रफ के ऊपर। जनरल सैयद परवेज मुशर्रफ किधर है वो? आ गया ना? चूहे की तरह भागा है पाकिस्तान से चूहा। समझते हैं चूहा क्या होता है? तुम दबा के भाग जाता है। और उसके अकाउंट्स चेक करवाएं, पैसे किधर से आ रहे हैं। ये वीडियो मैंने देखी है तो मुझे इस तरह से आना पड़ा यूट्यूब के ऊपर। बेसिकली इनका एक ट्वीट भी मैंने देखा था कि इन्होंने ट्वीट किया था कि अब जो है ना कुछ व्लॉगर आएंगे जो 50,000 जो है ना गवर्नमेंट से या पता नहीं इस्टेब्लिशमेंट से या किससे जो है ना तनख्वाहें लेते हैं, वो अब आएंगे मेरे ख़िलाफ़ जो है ना इस तरह से बातें करेंगे। तो मैं तो एक पहली बात तो ये कि मैं पाकिस्तान में भी नहीं हूँ, और दूसरी बात यह है कि फ़ौज के ख़िलाफ़ जब तक अगर आपके पास एविडेंस कोई प्रूफ वगैरह ना हो तो आप इस तरह से एलिगेशन लगाना। और ये इतने बड़े नाम नहाद सहाफ़ी हैं हामिद मीर साहब। मुझे आज बड़ी हैरत हुई है कि इतना बड़ा नाम होने के साथ इन्होंने जो बोंगियाँ मारी हैं आज जो है ना मुशर्रफ के ऊपर, जो कि चूहा भाग गया पाकिस्तान से, ऐसे जैसे चूहा नहीं भागता। तो ये अल्फाज जो है ना बड़े बेहुदा किस्म के अल्फाज हैं किसी के ऊपर इस्तेमाल करना। और वो भी इतने बड़े सीनियर न्यूज़ एंकर होने के साथ साथ आप एक जर्नलिस्ट हैं। आपकी एक जो एक मर्यादा होती है, जो आपके तरीक़ेकार होता है जर्नलिज़म का, आपको उसके हद में रहना पड़ता है। आपको उस हद से बाहर जाने का मतलब क्या होता है कि आप पर्सनली होते हैं। तो हम ये बात समझते हैं पाकिस्तानी, जब से इमरान खान आया है उसके बाद हमें ये अंदाज़ा हुआ है, हमें इस बात का पता चला है कि पाकिस्तान का जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है किस तरह से जो गवर्नमेंट के इशारों पर नाचता था। मुफ्त में हजें होती थी, मुफ्त में जट तैयारों में बैठते थे, घूमते थे, सही अच्छे किस्म के खाने होते थे। तो जो आपके जेब में लिफाफे डालते थे तो उसके लिए बल्ले बल्ले होती थी। आप चुपचाप जो अखबार वो बनाते थे, जो आपको वो लिख के देते थे वही आप उसके ऊपर बातें करते थे। जब से इमरान खान साहब आए हैं उसके बाद आपका जो खर्चा पानी और मुफ्त के जो जहाज़ों में सैर करना पूरी दुनिया के अंदर, वो चीज़ें आपकी बंद हुई हैं। तो आपकी तकलीफ़ का अंदाज़ा तो हमें पता ही है। लेकिन इसके साथ अगर आप फ़ौज के ख़िलाफ़ इस तरह से बकवास करेंगे तो इससे पाकिस्तानी, फिर आपको पता है कि एक आम पाकिस्तानी जो फ़ौज के साथ जो मोहब्बत करता है वो कभी भी ये नहीं सोच सकता कि आप पाकिस्तान की सरज़मीन के ऊपर बैठकर, जिस फ़ौज ने आपके पाकिस्तान को इस टाइम संभाल के रखा हुआ है, चाहे वो अंदरूनी सतह हो या बैरूनी सतह हो या फिर बॉर्डर हो, कहीं पर भी हो, तो आप इस तरह से अगर बातें करेंगे तो एक आम पाकिस्तानी को कितनी तकलीफ़ होएगी। तो इस बात से हर पाकिस्तानियों को इस वक्त तकलीफ़ हो रही है कि एक झूठा इंसान जो, जब ISI के ऊपर आपने जो इल्ज़ामात लगाए थे कि जी ISI ने मुझे गोली मारी थी, और गोली जो मारी थी वो आपके शर्ट के बाहर से आपको जो है ना वो बैंडेज लगाया था। और दूसरी बात ये भी है जो इस सहाफ़ी के लिए ये हामिद मीर साहब आके बड़े जज्बाती किस्म के, जैसे गली मोहल्ले के अंदर वो गुंडे नहीं होते टपोरी किस्म वाले, जिस तरह से आपका लैंग्वेज जो था, जिस तरह से आपने बेहुदा किस्म के अल्फाज मुशर्रफ के ऊपर आपने किए हैं, तो एक टपोरी किस्म का इससे हमें अब पता चला है कि
کہ حامد میر جیسے کہتے ہیں نا وہ بلی جو ہے نا تھیلے سے باہر آئی ہے. تو اب حقیقت ہمیں یہ پاکستانیوں کو اندازہ ہو چکا ہے کہ آپ کی جو سوچ ہے وہ صرف یہ ہے کہ جو آپ کی جیب میں مال ڈالے گا وہ آپ کے لیے بہت اچھا ہے. جو آپ کو اس طرح سے کرے گا تو وہ آپ جو ہے نا اس کے خلاف, کیونکہ آپ کے پاس قلم ہے, آپ کے پاس پاور ہے, قلم کی پاور ہے, آپ کسی کو بھی ننگا کر سکتے ہیں, فوج کو یا ادارے کسی بھی ادارے کو یا گورنمنٹ کو. تو لیکن بہرحال یہ کہ آج کی جو کل کی آپ کی ویڈیو جو میں نے دیکھی ہے اس سے اندازہ ہوا ہے کہ آپ جو ہے نا ایک بیہودہ قسم کے جھوٹ انسان ہیں جو فوج کے خلاف آپ پروپیگنڈا کر رہے ہیں. یہ کس وجہ سے کر رہے ہیں؟ اپنی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے, یا پھر ہمارے جو نواز شریف ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے کہ بھائی آپ کے بغیر تو ہم جو ہے نا بڑے رول رہے ہیں, ہم تو روٹی کھانے سے بھی قاصد ہو گئے, ہمیں تو کھانا بھی صحیح سے مل نہیں رہا ہے. تو شاید لفافے تو ابھی بھی آپ کو ملتے ہوں گے کہ آپ فوج کے خلاف جب اس طرح کی باتیں کریں گے تو ظاہر ہے آپ کو لفافے تو ملیں گے. جو دوسری بات میں یہ کر رہا تھا, یہ جو صحافی جو ہے اس کو تم جانتا ہی نہیں ہو کہ یہ کون سا صحافی ہے, کہاں سے آیا ہوا تھا. اس کے صحافی کی اگر آپ دیکھیں جو ویڈیو جو پہلے دن جب 25 مئی کو یہ واقعہ ہوا تھا تو وہ ویڈیو اگر آپ دیکھیں کہ ہاتھ بندھے ہوئے ہیں اور گلے کے اوپر کپڑا باندھا ہوا ہے اور باہر نکلتا ہے, جو ویڈیو میں نے دیکھی ہے باہر نکلتا ہے اور اس طرح سے جو ہے نا جو ایکٹنگ کی ہے انہوں نے بہت اچھے طریقے ایکٹنگ کی ہے. اس کے اوپر تو میں کہتا ہوں کہ آپ کو 100% ایوارڈ ملنا چاہیے. تو اسی ویڈیو کو اگر آپ دیکھیں تو اس کے اگر آپ کو لگتا تھا کہ بھئی یہ ISI نمبر 1 کا کام ہے یا کسی ادارے کا کام ہے, تو آپ اگر اس ویڈیو کے اندر نظر آ رہے ہیں تو وہاں سے لوگ آپ کے گھر پہ جا رہے ہوں گے یا آ رہے ہوں گے تو وہ بھی تو اس ویڈیو کے اندر ہوں گے نا, وہ ایویڈنس دکھائیں نا, پروف دکھائیں نا. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں آپ نہ پولیس کے پاس گئے ہو, نہ اس کا کوئی جانچ پڑتال ہوئی ہے, نہ تحقیقات ہوئی ہے کہ کون آیا تھا, کس نے آپ کو مارا, یا آپ نے خود کیے ہوں گے. جتنے بھی صحافیوں کے اوپر جو مسئلے ہوئے ہیں جو پچھلے دنوں میں ہوا تھا, چاہے وہ حامد میر ہے, اس کو جو ISI نے جو گولی ماری تھی بینڈیج شرٹ کے اوپر ڈاکٹر نے لگائی ہوئی تھی, اور جو دوسرا تھا وہ کار کے اندر بیٹھا ہوا تھا, وہ کہتا ہے مجھے گولی لگی ہے یہاں سے. اور جتنے بھی صحافی مطلب گولی لگتی ہے لیکن وہ کراس کر کے چلی جاتی, صحافی بچ جاتے ہیں. یہ بڑی مزے کی بات ہے. مجھے حیرانگی ہوتی ہے کہ جتنے بھی صحافی ہیں پاکستان کے اندر, دوسروں کو اگر گولی لگتی ہے, وہ ایک عام سویلین ہو یا کوئی بھی ادارے کا ہو, تو اس کو گولی لگتی ہے تو وہ کراس کر کے نہیں جاتی, وہ بندہ ہی اوپر چلا جاتا ہے. لیکن ہمارے صحافیوں کو جو گولیاں لگتی ہیں, چاہے حامد میر ہو یا پھر دوسرا جو ایک میں نام بھول گیا ہوں, تو ان کو گولی لگتی ہے وہ کراس کر کے چلی جاتی ہے. اور اس کو جو ہے نا جو اسد توڑ ہے, اس کو جو مارنے کے لیے آئے تو صرف یہاں پر اس کو مارا ہے, یہاں پر 2 جگہوں پہ. تو کہتے اسما شرازی کہتی ہے کہ بھائی یہ قلم کی آواز کو بند کرنے کے لیے اس ہاتھوں کو جو ہے نا توڑا گیا ہے. تو اگر ہاتھوں کو توڑنا تھا تو وہ یہ انگلیاں توڑتے, یہ چیز کیوں توڑتے نمبر 1 والے ISI والے. تو ایک تو یہ مطلب کئی ایسی چیزیں ہیں. پھر اس کے بعد دیکھیں کہ وہ بینڈیج جو ہے نا پہلے دن جو ویڈیو آئی تھی جو ڈاکٹر اس کو کر رہا تھا, وہ صرف یہاں پر لگایا ہوا تھا بینڈیج, صحیح ہے, یہ دونوں سائڈ پہ, یہ صرف یہاں پر. تو جو کل کی ویڈیو میں کھڑے ہوئے تھے وہ جو اتنا بڑے ایکٹر جو ڈرامے باز, کیونکہ ان کی ایکٹنگ بڑی اچھی تھی, تو پورا بینڈیج لگایا ہوتا یہاں تک, یوں لگا کے پھر اب اسی ہاتھ میں موبائل بھی پکڑا ہوا ہے. اب یہ بھی ISI نے کہا ہوگا کہ بھائی تمہیں ہم نے تکلیف دی ہے تو تھوڑی سی اور بھی تکلیف کرو, موبائل اسی ہاتھ میں اٹھا کے کھڑو. آپ کا لیفٹ ہینڈ ہے اس کے اوپر آپ موبائل پکڑ کے کھڑے تھے, لیکن اسی موبائل میں اسی ہاتھ میں موبائل پکڑا ہوا تھا. تو یہ سارے جتنے بھی یہ جو چند جو صحافی ہیں نا جو صبح شام فوج کے خلاف بھوکتے رہتے ہیں, گورنمنٹ کے خلاف بھوکتے رہتے ہیں, یہ صرف جیو والے اور ہیں, یہ سارے جیو والے. اور جیو تو ہے ہی ایک بہت بڑا ڈرامے باز نیوز چینل ہے, اور اس کے آپ دیکھیں کہ ان کے جو ڈرامز وغیرہ آتے ہیں وہ بھی سارے ڈرامے باز 1 نمبر کے ہوتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ فوج کے خلاف بولنے سے پہلے حامد میر صاحب آپ ذرا سوچا کریں, اگر آپ کے پاس کوئی پروف ہے اور جو آپ بتا رہے ہیں کہ ایک عورت نے جو گولی ماری تھی, تو پھر آپ بتائیں کھل کے, چیلنج کر رہے ہیں فوج کے خلاف, ISI کے خلاف, تو پھر کھل کے چیلنج کریں. یہ تھوڑی ہے بھیگی بجلی کی طرح جو ہے نا 2-4 باتیں کر کے بیٹھ جاتے ہیں. تو خیر میں صرف اسی حامد میر کے لیے آج جو ویڈیو بنانی تھی, تو برا بھی نہ منائیے گا آپ, کیونکہ آپ ایک بہت بڑے سینئر ہیں, نیوز اینکر ہیں, جرنلسٹ ہیں, بہت بڑا نام ہے, جھوٹوں کے اندر آپ کا بہت بڑا نام ہے. تو پلیز میری اس بات پہ ناراض بھی نہیں ہونا.
تو ہم پاکستانیوں کا پتہ چل چکا ہے کہ آپ جتنے بھی صحافی برادری ہیں نا، یہ خاص اور جیو والے، یہ سارے کے سارے پروپیگنڈا جھوٹ ہیں اور ایک نمبر کے جھوٹے ہیں، اور یہ صرف فوج کے خلاف جو ہے نا بکواس کرتے رہتے ہیں، ان میں کوئی صداقت نہیں ہے، یہ جھوٹ ہے۔ چلے جی، اوکے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان بائندہ باد۔